بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ویورز، میرا نام ہے برین فاطمہ اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل اسلامی کڈ۔ تو بچوں، آج ہم دعا سیگمنٹ کی نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہیں، جس میں ہم آپ کو کسی کو چھینکتے وقت سننے کی دعا بتائیں گے۔ تو بچوں، وہ دعا یہ ہے: بسم اللہ الرحمن الرحیم، یرحمک اللہ، یرحمک اللہ، یرحمک اللہ، جس کا ترجمہ یہ ہے: اللہ تجھ پر رحم فرمائے۔ تو بچوں، آپ نے یہ دعا لازمی یاد کرنی ہے، کیونکہ جب آپ کسی کے لیے رحمت کی دعا کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ پر بھی رحمت نازل فرماتے ہیں اور آپ کو اس کا ثواب بھی ملتا ہے۔ تو ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔